مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کرسی کی سیاست نہیں کرتی۔ پنجاب اسمبلی پہنچنے پر لاہور نیوز کے اینکر پرسن فہد شہباز نے حمزہ شہباز سے خصوصی گفتگو کی۔ فہد سے جانتے ہیں۔ جی فہد سر، 13 جولائی کو اگر آپ ایئرپورٹ جاتے تو آج اپوزیشن نہ کرنی پڑتی، کیا کہیں گے اس پہ؟ ادھر بات کر رہے تھے، پوڈیم پہ بات کر رہے تھے۔ سر یہ قومی اسمبلی میں حلف والے دن پٹیاں کیوں نہیں پہنی؟ سنو تھوڑا کھل جائیں حمزہ صاحب، قومی اسمبلی میں حلف والے دن پٹیاں کیوں نہیں پہنی؟ اگلے دن پہن لی تھی، پہلے دن کیوں نہیں؟ یہ اسٹریٹجی ریوائیو ہوتی ہے۔ اور آپ نے تقریر کی تھی کہ آپ حکومت بنائیں گے، لیکن ورکرز کو، آزاد امیدواروں کو اکٹھا کرنے کے لیے کوئی ہیلی کاپٹر، کوئی چارٹر طیارہ ہوا میں نظر نہیں آیا، کیا وجہ تھی؟ پیچھے ہٹے کیا ہوا؟ حکومت کرسی کی نہیں ہوتی، حکومت دلوں پہ ہوتی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا جی، بہت شکریہ۔